Yes, you are हेलो. audible, sir. जी सर, कैसे ओके, हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत बढ़िया हूँ. तो मेरा एक डाउट था कि आप यार एक सेकंड लोग म्यूट कीजिए. जो भी सैफ साहब एक सेकंड रुकिए. सैफ साहब एक सेकंड रुकिए. सॉरी, ओके ओके एक सेकंड रुकिए. मुफ्ती साहब, आप गालियां दे रहे हैं प्राइवेट चैट में. अब मैं आपके मोहम्मद को दबा के गालियां देने लगा हूं और आपको ऐड करने लगा हूं कि आपको आखिरी चांस दे दूं माफी मांगने के लिए. ये आपको ऐड किया माफी मांगना, नहीं तो तेरे मोहम्मद को वहां रख के आज चेक करूंगा कि तू सोचेगा. आज बोल. तेरी माँ की सॉरी करते चूत हैं. मादर चूत भूतड़ी के तू पता तेरे साहिल की मोहम्मद माँ की को माँ की चूतता था. चूत, तेरे मोहम्मद की माँ की चूत. तेरा मोहम्मद जो है वो 10 मर्दों की औलाद था. आ इस पे डिबेट करता हूं मैं तेरे साथ. 10 मर्दों की वजह से तेरा मोहम्मद पैदा हुआ था. इस तबरा की औलाद है. हाँ भाई इसीलिए मुफ्ती तो बोल भूतड़ी के साहिल बोल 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 इसीलिए तो और साहिल बोल. इसीलिए वो बास्टर्ड था. इसको भी मैं साबित कर चुका हूं. मेरे इस चैनल के ऊपर एक स्ट्रीम पड़ी हुई है, उसका नाम है मोहम्मद की असल पैदाइश. आ इस पे डिबेट करता हूं तेरे साथ. तू मुफ्ती नहीं है, तू मुफ्तियों के नाम पे दब्बा है. भाई दबे, तेरा असल नाम क्या है? मोहम्मद बिन जैद. इस बंदे का असल नाम है पूरा मोहम्मद बिन जैद. ये इसका नाम है यूट्यूब चैनल. और ये गालियां देने आता है और कुछ नहीं. अब तुझे निकाल रहा हूं क्योंकि 12 नहीं बजे थे, लेकिन जाके अपने मुफ्तियों को लेके आई और बताई कि एडम ने यहाँ पे चैलेंज दिया है कि मोहम्मद जो है वो अपने बाप की औलाद नहीं था बल्कि 10 मर्दों की औलाद था. ये मेरा चैलेंज है. ये गाली नहीं है कि मोहम्मद बास्टर्ड है, ये हकीकत है. सॉरी सैल साहब. सुभान अल्लाह. यार हेलो. क्यों तुम लोग ऐसी हरकत करते हो भाई लोग? बात अच्छे से बात करो ना. कर सकता हूँ भाई मैं अभी. जी हेलो. सैफ साहब, आप मुस्लिम हैं अभी तक? हाँ मैं मुस्लिम हूँ. ओके सर, नमाजें पढ़ते हैं? नमाज़ें पढ़ता हूँ. आयतुल कुर्सी याद है सर? नहीं, आयतल कुर्सी मुझे याद नहीं है. दरूद इब्राहिमी याद है? नहीं, नमाज में जो दरूद पढ़ते हैं? इब्राहिम मुझे नाम से नाम तो अत्तहियात याद है? सूरह अत्तहियात याद है. पढ़िए. अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु सलामु अलैना अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सलामु अलैना व अला इब्राहिम हैं? वाला इबादिल्लाहि वाला इबादिल्लाहि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु सलामु अलैना अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन. खत्म, आगे नहीं है? नहीं नहीं, आगे किधर है? अशहदु अल्ला इलाहा, वो उसकी बात कर रहे हो क्या आप? अच्छा वो, अच्छा नहीं नहीं, मैं इधर तक ही बात किया था, उसकी बात नहीं किया मैंने. ठीक है ठीक है. तो मेरा एक ये क्वेश्चन था कि जैसे मैं हदीस जो होती है, हदीस हो गई अलग अलग जो एक्स्ट्रा सोर्सेज है, कुरान एक सेपरेट सोर्स है. हदीस जो सोर्स है वो प्रॉफिट के डेथ के कुछ 200-300 साल जितने भी साल बाद किसी इमाम ने लिखा था. इमाम बुखारी हो गए, अलग अलग इमाम हो गए. तो वो चीज में एक है कि जो कुरानिस्ट होता है, जैसे मैं हूँ एक, तो उनसे कैसे डील करोगे आप? कुरान कब लिखा? कुरान कब लिखा गया? प्रॉफिट के 20 साल बाद, आई गेस. साबित कर 20 साल बाद साबित करते हैं. कुरानिस्ट हैं आप ना? एक सेकंड सुनिएगा मेरी बात. आप कुरानिस्ट हैं, ठीक है? हदीस आप यूज नहीं कर सकते, तफसीर आप यूज नहीं कर सकते, राइट? आपको मुझे एविडेंस देना पड़ेगा. सुन ले, तफसीर भी तो हदीस ही है ना, तफसीर भी तो लिखी गई है ना 350 साल बाद. मुझे आपने कुरान से साबित करके दिखाना है कि कुरान कब लिखा गया था, या आप साइंटिफिक सोर्सेज को यूज कर सकते हैं. प्लीज दीजिए. और आपने साबित करना है कि मोहम्मद के मरने के 20 साल बाद लिखा गया था. मोहम्मद के मरने के 20 साल बाद, ये तो वही सोर्सेज जो मिलते हैं उससे बता सकते हैं. लेकिन अगर साइंटिफिक पॉज, यानी कि तुमने जो पहला जवाब मुझे दिया वो हदीस के थ्रू दिया. तुम कौन से कुरानिस्ट हो? तुम तो झूठे कुरानिस्ट हो. जो पहला सवाल का मेरा जवाब तुमने मुझे दिया, पहले सवाल का जो जवाब दिया वो तुमने फ्रॉम द हदीस दिया. तुम कौन से कुरानिस्ट हो भाई? वेट, मैं आपको एक क्लियर करता हूँ कुछ. हदीस में बहुत सी चीजें हैं. अरे हदीस कहीं बाहर में ना 250 साल. अरे भाई एक सेकंड. हदीस लिखी गई है 250-300 साल बाद, राइट? तुमने अभी बोला तुम तो हो कुरानिस्ट. तुमने अपनी बोला, तुमने बोला कि तुम हो कुरानिस्ट, बोला ना? रुको बोला ना तुम कुरानिस्ट हो. बस बेहतरीन. हदीस में तुम जा ही नहीं सकते हदीस में.
ایکچولی میں حدیث سے قرآن پہ وہ ڈیبیٹ نہیں کر رہا ہوں, میں ایکچولی تھوڑا سا نہیں نہیں لاجیکل رہ کے میں آپ کو بھائی لاجیکل رہ کے بات کر رہا ہوں میں آپ سے, مجھے ثابت کرتے قرآن کب لکھا گیا تھا؟ محمد کے ڈیتھ کے بعد لکھا گیا تھا, آئی مین جو پھر وہی کاپیز جو بات, سرکولر ہونے لگی تھی. ہیلو ہیلو جو ہیلو کاپیز, ہیلو ہاں ہیلو, جی ہاں جی یہ حدیث ہاں میں جی, لکھا ہوا ہے, یہ حدیث میں لکھا ہوا ہے. حدیث تو تم مانتے نہیں ہو, حدیث کیسے دے رہے ہو مجھے؟ لیکن میں پوری حدیث کیسے ڈینائی کروں, نہیں وہ کیا چیز مطلب, ہی وہ بیس لیس ہو جائے گا ایک نا, سیکنڈ جی, وہ ایک پورا سیکنڈ بیس ایک لیس ہو جائے گا. ویٹ ایک ویٹ, سیکنڈ جی, ہم جو پاز کریں نماز پاز پڑھتے کریں, ہیں, میوٹ کرتا ہوں آپ کو. قرآن جو ہے وہ قرآن پہ رہتا ہے. تم قرآنسٹ ہو, تم اہل چوائس ہو, تم یہ کہو کہ تم اہل چوائس پلس پلس ہو, تم اپنے آپ کو قرآنسٹ کہہ ہی نہیں سکتے. وائی آر یو کالنگ یور سیلف قرآنسٹ؟ تم اہل چوائس پلس پلس ہو. ساحل صاحب آپ کیا کہتے تھے, پرو میکس, اہل چوائس پرو پہلے میکس؟ چوائس پرو میکس. ہاں ہاں تم اہل چوائس پرو میکس ہو. ڈونٹ کال یور سیلف ایز اے قرآنسٹ, کال یور سیلف اہل چوائس پرو میکس. جی دوبارہ سے اپنا نام بتائیں, کیا نام ہے سر آپ, کیا ہیں؟ سیف شیخ. ہاں ایکچولی مجھے ایگزیکٹ ورڈ نہیں پتا تھا, یہ بھی تھوڑا سا ورڈ میں نے سیکھ کے قرآنسٹ وغیرہ جو مینلی موسٹلی قرآن پہ بلیو نہیں, کرتے قرآنسٹ جو ہیں, ہوتا ہے وہ موسٹلی جو نماز بھی نہیں پڑھتا, کیونکہ قرآن سنے, قرآنسٹ جو ہوتا ہے وہ نماز نہیں پڑھتا, وہ صرف دعائیں کرتا ہے, کیونکہ قرآن میں نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں ہے. تو لہذا قرآنسٹ رائٹ, جو ہوتا ہے وہ 3 وقت دعا کرتا ہے, کیونکہ پریئر صلات کا مطلب ہوتا ہے دعا کرنا, کیونکہ اس کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے نماز پڑھنے کا. بھائی بھاگ گیا, چلو روز بھائی آتے ہیں اس امید پہ آج جیتیں گے, کل جیتیں گے, پرسوں جیتیں گے, روز ہارتے ہیں. گیا گیا. اے اپنے آپ کو قرآنسٹ کہنے والے گدھو, پہلے سمجھ تو لو قرآنسٹ کہتے کسے ہیں. اہل چوائس پرو میکس مطلب سارے حدیثوں کو کیسے ریجیکٹ کر دوں؟ پھر آرگیومنٹ ہے تمہارا 3 سال پہلے لکھی ہوئی ہے. ارے بھائی کچھ تو تم لوگ کے پاس ایک پیرامیٹر ہونا چاہیے کہ کس بنیاد پہ تم کسی چیز کو ریجیکٹ کر رہے ہو. اگر وہی بنیاد ہے تو پھر قرآن پہ وہ چیز فٹ کرو آپ کے, وہ کبھی لکھی ہوئی ہے. اپنی مرضی سے کچھ بھی, ہاں بھائی حدیثوں میں گندگی دکھ رہی ہے تو ہم نہیں مانیں گے, وہ حدیثوں کو نہیں مانیں گے جو ہمارے کام کی نہیں ہے, بھلے سے وہ صحیح ہو, کتنی بھی آتھینٹک ہو, ہم نہیں مانیں گے. ہم اپنی مرضی سے کچھ بھی نیا نیا لے کے آئیں گے. اس کی جو کٹائی ہوئی ہے وہ ابو دجانہ بھی ہنس رہا ہے پرائیویٹ چیٹ میں. وہ خوش ہوگا نا, وہ اہل قرآن نہیں ہے نا. ایک جو ایک فرقے والا ہے, جب وہ دوسرے فرقے والے کی کٹائی دیکھتا ہے تو وہ خوش ہو جاتا ہے. خوشی کا ٹھکانا نہیں ہے یار ابو دجانہ کا. یہ سیف شیخ ہے اس کا نام, یہ وہی تھا نا؟ ہاں وہی تھا, سیف شیخ ہی تھا. ہاں بھائی, اہل چوائس پرو میکس, اوے اہل چوائس پرو میکس دوبارہ واپس آیا. اوے اہل چوائس پرو میکس بولنا یار, تیرے سے بات کرنے کا مزہ آ رہا ہے. لے ہیلو, اس سے پہلے بھی بلوانے کے لیے 5 بار گننا پڑا تھا. اوے اہل چوائس پرو میکس بولنا رے بابا. یار اس کو ابو دجانہ کے حوالے کر دو ایڈم بھائی. نہیں نہیں, اس کو میں نے کھیلنا ہے, دل کا دل ہے. اہل چوائس پرو میکس بولنا یار. یار مجھے قرآن والی سائل تجھے پتا نا بہت پسند ہے. آئی لو دیم, بہت پسند ہے, وہ تو مانتے آئی ہیں. لو قرآن اونلی, آئی لو قرآن اونلی. اے یار آج کی بھاگ رہا تاریخ میں ہے, انٹرنیٹ چلے گا بھائی تیرا, گیا گیا. یہ تو گئے ہو بھائی, یہ تو گئے ہو جیو. یار. امیت ہے تیرے پاس وہ, یہ تو گئے ہو, وہ والا میم ہے, یہ تو گئے ہو. نہ وہ نہیں ہے یار امیت, میں نے تم کو ایک لنک بھیجا تھا کہ اس کو میم میں ایڈ کرنا, وہ تو کر لیا تھا نا. کون سا والا؟ 1 منٹ رکو, لیٹسٹ میں وہ کیا لاسٹ بھیجا؟ سب سے نیچے ہے جو تم گانڈو والا تھا وہ. نہیں وہ نہیں, اور ایک بھیجا تھا شاید. یار یہ لکشمی جی کوئی بیٹھی ہوئی ہے. لکشمی جی آپ نان مسلم ہیں, کیوں بیٹھی ہوئی ہیں؟ پلیز وہی میں اسکرین ان کو چھوڑ بول رہا دیجیے. ہوں. ساحل صاحب یہ ریاض صاحب ہیں سر, ان کو لے لیں. کوئی ریاض صاحب اچھے لگ رہے ہیں مجھے, شریف انسان لگ رہے ہیں شاید. کہاں ہے ریاض؟ کہاں دکھ گیا آپ آگے کو ہیں ریاض؟ اسٹریم میں اچھا ریاض.
रियाज साहब हाँ बोलेंगे? भाई रियाज साहब। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर। मुसलमान है सर? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। आपसे एक बात क्यों है? पूछनी थी मेरे। हाँ, क्यों मुसलमान है आप? वो तो आप छोड़िए, मैं मुस्लिम हूँ, क्यों मुस्लिम हूँ मैं बाद में बताऊंगा। नहीं यही तो आपसे एक पूछ रहा हूँ, बात, क्यों है, क्यों है? कोई रीजन तो होनी चाहिए ना मुसलमान होने की। पैदा हुए थे आप मुसलमान घर में या पढ़ाई लिखाई करके मुसलमान हुए थे? आप मुझे ये बताओ पहले, मैं आपसे एक सवाल नहीं नहीं, मेरा पूछना था, एक मेरे सेकंड भाई, हिंदी इतना मेरा अच्छा नहीं है। आप कोई बात मेरा नहीं, मेरा एक सवाल का एक एक सवाल है मैं बताता आप हूँ, दोनों से, आप बताता आपसे ओ और ये भाई, साहिल से। ओ मैन सीरियसली बताता हूँ भाई, पहले मुझे पता तो लगे कि आप किस वाले किस्म के मुसलमान हैं। मुसलमान घर में पैदा होने वाले हैं या पढ़ाई लिखाई करके मुसलमान होने वाले हैं? मैं मुसलमान घर में पैदा भी हुआ और पढ़ाई लिखाई भी किया, मैंने कुरान पढ़ा आपने? कुरान पढ़ा हो। हाँ, पक्की बात है पढ़ा हुआ है? हाँ पढ़ा है, इतना ज्यादा नहीं पूरा का पढ़ा पूरा है कुरान मैंने। पढ़ा है? नहीं ज्यादा नहीं, नहीं मैंने पढ़ा है? ओके। मैंने पूरा, अगर आपने ज्यादा नहीं पढ़ा है, कितनी कितनी सूरतें पढ़ी हैं ये बताएंगे मुझे? मैंने आपको, हमारे इधर से ऐसे नहीं होता, मदरसा में वो सुबह जाते हैं तो 2 घंटे पढ़ाता है, उसमें आपको पहले कायदा मालूम है, वो अलिफ बा पढ़ाता है, फिर सिपारा पढ़ाता है, फिर कुरान पढ़ाता है। तो मैंने मेरे स्कूल जाना था तो मैंने ज़्यादा कुरान नहीं पढ़ा। जब मैं बड़ा हो गया तो मेरा बारात में तो मदरसा में नहीं जाते, हमारे पास ऐसे होता है। तो जो नमाज पढ़ने के लिए जितने सूरत चाहिए वो मुझे मालूम है। और यानी दूसरा, कि आपने पढ़ाई नहीं की हुई इस्लाम की, आपको इस्लाम नहीं के बारे मैंने में किया, अब का नहीं पता? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, मैंने किया है, मैंने जितना आप लोग, मैं आपका बहुत अच्छा सारे ऐसा वीडियो देखा कीजिए, हूँ। आपने आप आपने पढ़ाई की है, ऐसे ऐसा करें, अरबी के अलिफ बा ता सुना दें जरा, सिर्फ अलिफ बा ता सुना दें बस। देखिए, मुझे आपसे एक सवाल था, मैंने आपका पूरा वीडियो बिल्कुल देख, कीजिएगा, बहुत सारे वीडियो देखे हैं। पहले मैं आप, सर मैं हाँ देख मैं तो, बता दूंगा, मैं बता दूंगा। आप मेरे अलिफ पास अल्फाबेट्स पढ़ा दें, सिर्फ अरबी के अल्फाबेट्स पढ़ दें सिर्फ। देखिए, मैं, मुझे मुझे जरूरत नहीं है कि मैं आपको प्रूफ दूं मैं मुस्लिम हूँ, ठीक है, तो मैं सर फिर मैं मुस्लिम आपका हूँ, सवाल अल्लाह नहीं को ले मालूम। सकता ना। सर मैं आपका सवाल नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? क्योंकि मैंने मुसलमान से बात करनी है जिसको थोड़ा सा इल्म हो। आप ऐसा कीजिए, कुरान को छोड़िए, आप सिर्फ अरबी के हरूफे तहज्जी सुना दीजिए बस। आखिरी चांस आपको दे रहा हूँ, नहीं तो किसी और को लूंगा मैं। हरूफे ठीक तहज्जी सुना ठीक दीजिए। है, मैं अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल जल राजा स्वाद वाद खान जान पा पा आराम पा से, दाल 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 के बाद क्या है? दाल जल राजा अन गन पा पा प्लम। एन गैन शीन सीन का गया, एन गैन पे कहते पहुंच गया। सीन शीन स्वाद हाँ स्वाद द्वाद। वाद, हाँ स्वाद वाद यार अन बात सुन, गन पा पा। एक बात सुन, एक बात सुन। हाँ तो भी तुझे खा गया। हाँ बताइए। तो आज वो आ गया ना। यार मुझे बात बता, तुझे अल्फाबेट्स नहीं आते अरबी के, कुरान तूने पढ़ा नहीं है, तू मुसलमान क्यों है? मुसलमान होने के लिए ये पढ़ना जरूरी नहीं है आपको। क्या मतलब नहीं पढ़ना मुसलमान तो क्या के होना जो जरूरी है? जो नियम होता है, जैसे कि आप अच्छे इंसान बनो, पहले कहाँ लोगों लिखा के है साथ कि अच्छे से अच्छा रहो। इंसान बन के आप मुसलमान कहलाओगे? कहाँ लिखा है? हाँ, वो तो सबको मालूम है, आपको शायद मालूम नहीं कहाँ है। कहाँ लिखा है? नहीं, कहीं नहीं लिखा ये बात। आप मुझे बताओ कहीं नहीं कहाँ लिखा। नहीं लिखा है। एग्जैक्टली मैं आप आपसे दिखाएंगे ना से मुझे। एक सवाल देखो करने आया था, आप वो रियाज सवाल में भाई, डर गए। आप, कोई आपसे बात मैं नहीं, अच्छे से रियाज बात भाई मुझे कर रहा हूँ। डरने दें। रियाज भाई मुझे डरने दें, टेंशन ना लें इस बात की। मुझे डरने दें आप। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आपने क्या, मुसलमान बनने के लिए पहला कायदा ये है कि आपको अच्छा इंसान होना चाहिए। मैंने आपको कहा मुझे बता दीजिए कहाँ लिखी है ये बात। बाकी बातें बाद में है, पहले पता तो लगे ना इस्लाम क्या है, आप क्या जानते हैं इस्लाम को, बताइए सर कहाँ लिखा है बात कि इस मुसलमान होने के लिए अच्छा इंसान बनना जरूरी है? अपनी कुरान पढ़िए तो आपको तो मालूम ही होगा, हर जगह पे लिखा है। नहीं लिखा। मैं आपको 5 लाख दिन दे देता हूँ, आप ढूंढ के ले आए, कहीं पे नहीं लिखा कि अच्छा इंसान होना आपको जरूरी है आपको मुसलमान ऐसा होने क्यों के लिए। लगता है कि मुस्लिम में इतने सारे जो लोग हैं इस पृथ्वी में, पूरा 1.23 बिलियन लोग हैं, वो सारे बेवकूफ है, इसलिए वो नहीं सर वो बेवकूफ नहीं है, उन्होंने मुस्लिम में है। आपकी तरह इस्लाम पढ़ा नहीं है। एक सेकंड, इसका जवाब हाँ, आपके पास ही है। उन्होंने भी आपकी तरह इस्लाम नहीं पढ़ा है। और जो आप जो पढ़ जितने रहा है, आप, मैंने सुने मैंने भाई, सुना है ना, भाई आप सुने, जितने भी बुराई करते भाई हैं। सुने, एक सेकंड, आपको बैक स्टेज, क्योंकि आप सुन नहीं रहे, पहले सुन लेना जवाब। आपने सवाल के मैं जवाब दे रहा हूं। उन्होंने भी आपकी तरह इस्लाम को नहीं पढ़ा। अगर आप आज मेरे साथ इस्लाम को पढ़ना शुरू करें, विद इन अ मंथ आप भी इस्लाम छोड़ेंगे। इस्लाम तब तक आप इस्लाम में रह सकते हैं जब तक आप इस्लाम को जानते नहीं हैं। जब आप इस्लाम को जान लेंगे, आप भी मेरी सफ में खड़े होंगे और आप इस्लाम को छोड़ देंगे। बताइए, आप पढ़ना चाहते हैं इस्लाम को कि नहीं? हाँ या ना?
मुझे इस्लाम के बारे में मालूम है, आपको कहाँ सिखाने की एक जरूरत सेकंड, आप फिर झूठ बोल रहे हैं। देखिए इस्लाम में झूठ बोलना हलाल है क्या जो आप झूठ बोल रहे हैं? अभी आपने कहा आपको नहीं मालूम, अभी आपने कहा आपने कुरान नहीं पढ़ा, अभी आपने कहा आपको अल्फाबेट्स भी नहीं आते, हरूफ तहज्जी भी नहीं आते, अभी आपने बोला आपको इस्लाम का नहीं पता, और आप कह रहे हैं आपको इस्लाम का पता है। तो मुझे बताएं, पहले झूठ बोल रहे थे या आप झूठ बोल रहे हैं? मैं झूठ क्यों बोलूंगा? मेरा बात अभी तो आप दोनों सुन तो बता, देखिए लीजिए। एक अभी थोड़ी लम्हे पहले आपने कहा आपको इस्लाम का नहीं पता, अब आप कह रहे हैं आपको इस्लाम का पता है। अब मुझे बताएंगे, तो पहला स्टेटमेंट आपका झूठ था, ये वाला स्टेटमेंट झूठ है? आप तो बात सुन ही नहीं रहे, आपके बात ही कर रहे हैं आप। नहीं, मैं वो बात भी वही सुन कर रहा हूं जो लीजिए आप कर रहे हैं। आपको इस्लाम का पता है कि नहीं पता? मैं एक बात बोलता हूँ, आप 10 बात कर लेते हैं साथ साथ। भाईजान आपको इस्लाम का पता है कि नहीं पता, पहले ये बताएं। आप जिस तरह से आप तो अभी हिंदू में चले गए, तो हिंदू में आपको ये सिखाया जाता है कि दूसरे धर्म सर को आप एक मत सेकंड, अपनाओ, उस दूसरे एक धर्म सेकंड को बात आप सुने। सबसे पहली बुरा ही बात, बोलो। सबसे हाँ, पहली बात, आप हिंदू हिंदू धर्म को हम बाद में बात करेंगे। अव्वल तो नहीं मैं हिंदू धर्म हिंदू को नहीं, आप अच्छे आदमी होना। बैक स्टेज करते हैं आपको फिर से, क्योंकि आप सुन नहीं रहे, क्योंकि आप सवाल जरूर रखते जा रहे हैं। हिंदू धर्म नहीं है। हिंदू हिंदुस्तानी को, जो हिंदुस्तान में रहता है, उसको हिंदू कह सकते हैं आप। सनातन एक धर्म है। हिंदू कहते हैं जो हिंद में रहता है उसको हिंदू कहते हैं। बड़े सगीर पाको हिंद में जिस वक्त आए थे, जो मैंने हिस्ट्री पढ़ी है, जाके वेरीफाई कर लीजिएगा सारे लोग जो मेरी इस बात से इनकार करें, हिंद इलाके को कहा जाता था आउट ऑफ दिस एरिया। इवन मोहम्मद की हदीस जो है वो गजवा हिंद के ऊपर है। इस एरिया को हिंद का एरिया कहा जाता था। ठीक है, जब गोरा आया, वो आप सबको एक बॉक्स में नहीं डाल सका, उसको समझ नहीं आया इन सबको किस बॉक्स में डालूं। उसने सबको हिंदू धर्म कह दिया, हिंदू रिलीजन कह दिया। उसके पास कोई बॉक्स नहीं था किस में डाल सके, क्योंकि हर कोई अलग अलग कर रहा था। उसने हिंदू रिलीजन बना दिया। दिस इज द हिस्ट्री। इस हिस्ट्री से कोई डिनाई नहीं कर सकता। तो भाई हिंदू जो हिंदुस्तान में रहने वाला है उसको कहा गया हुआ है। राइट नाउ कमिंग बैक टू योर पॉइंट, आपको इस्लाम का कितना पता है वो बताइए, अगर पता है तो। जी ठीक है, मैं आपका बात खत्म हुआ तो आप मुझे बोलने ही नहीं देते। सिर्फ मैं सर आप बताता हूँ बिल्कुल आप। बोलिए, बिल्कुल हाँ, बोलिए, लेकिन झूठ ना मैं बोलिए। हाँ ठीक है, मैं अभी भी झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैं आप मेरे पास सुन लीजिए। मैं आपका कुछ शॉर्ट्स देखा, मेरा यूट्यूब फीड में आ गया, मुझे मालूम नहीं कैसे आया। तो मैंने आपका बहुत सारे दलील देखे, जो आपने ऐसे बोले थे हमारे नबी जी ऐसे करते थे मैंने उस वैसे। दलील में कौन सा भी गलत दलील दिया वो बता दें, उस नहीं पर नहीं, बात मैंने करें। एक फिर दलील। आपके जितने भी हदीस थे मैंने पूरा रीचेक किया, यूट्यूब में सर्च किया जो दूसरे मुफ्ती लोग क्या बोलते हैं, तब मुझे उसके बारे में बहुत सारे मालूम पड़ा। आपने बहुत सारे बेहतरीन। गलत भी रियाज कहे भाई, आप। हाँ रियाज भाई, हाँ कोई एक टॉपिक पकड़ लें, कोई एक पिक वन टॉपिक जो मैंने हदीस दिखाया है और उस पे आपके स्कॉलर ने क्या कहा है, आइए बात करते हैं। एक टॉपिक पकड़ लें जो सा जिस पे आपको कमांड है। तो रुकिए, मैं अभी मैं एक रुका। मिनट रुकिए आप। हाँ जी ले, एक मिनट ले। बेहतरीन हो गया साहिल साहब, बेहतरीन हो गया मीनवाइल साहिल जब साहब। तक भाई कोई टॉपिक पकड़ते हैं, यानी इतने कंफ्यूज है ये लोग खुद के लिए कि इनको समझ में ही नहीं आता क्या बोले क्या नहीं बोले, क्या मेरा मौकफ पहले था, क्या मेरा मौकफ अब है, क्या मैंने पहले जवाब दिया था, क्या मैं अब जवाब दे रहा हूं। कुछ नहीं समझ में आता है। बस बात करने के लिए बात करो, किसी तरीके से इस्लाम को एक बहाना मिल जाए, बहाना नहीं क्या कहते हैं उसको, डूबते को तिनके का सहारा, एक तिनका मिल जाए हेलो कि मैं इस हेलो झूठ को जो है मानते चलूं। हेलो। हाँ भाई, टॉपिक आ गया। हाँ वो आप लोगों का एक स्ट्रीम था, उसमें आप लोग स्ट्रीम में छोटा शॉर्ट दिखा था, लोगों ने बताया था कि जो हिजाब जो लड़कियां पहनते हैं वो मुस्लिम औरत को क्या दूसरे आदमी से डिफरेंट करने के लिए वो पहनाया गया है। मुस्लिम के जो जो आदमी होते हैं वो खुद की औरत के साथ कुछ नहीं करता, दूसरों के साथ करता है। अगर सब एक साथ रहेंगे तो उनको डिफरेंट मालूम नहीं चलेगा, इसलिए मुस्लिम औरतों को हिजाब पहना दिया। आपने यही बोला था ना, ऐसा कुछ आपके एक शॉर्ट्स में मैंने देखा। ओके हेलो, जी जी, आपने ऐसा कुछ बताया था, मेरा जितना याद आ रहा है ऐसा अभी कुछ याद ऐसा नहीं। मुद्दा प्रेजेंट करें ना, मुद्दा प्रेजेंट करें आप। आपके यूट्यूब में है ऐसा कुछ, हाँ आपके हाँ, चैनल पे है। आप अपना मुद्दा प्रेजेंट करें, हिजाब क्यों है। फिर रुकिए, फिर मैंने इसके बारे में मैं यूट्यूब पे सर्च किए थे, सच में ऐसा कुछ था क्या उस जमाने में। तब मुझे मेरे को पता चला कि उस जमाने में तो ऐसा कुछ नहीं था। वो तो
صرف سب لوگوں کے لیے، جتنے بھی لوگ ہیں جو کنورٹڈ ہے اور کنورٹڈ نہیں ہے، سب لوگوں کے لیے ہمارے نبی کا ایک بات تھا کہ آپ لوگ بیش قیمتی ہو. جو لڑکیاں ہوتی ہے وہ بیش قیمتی ہوتی ہے، اس کو اپنے جسم کو نمائش نہیں کرنا چاہیے، دوسروں کو نہیں دکھانا چاہیے. اس لیے ان لوگوں کو اللہ کی طرف سے پردہ آیا جو اپنے اچھا صرف اپنی آپ نے شوہر کو آپ نے دکھا قرآن سکتے. کی اس میں آیت، آپ نے برائی قرآن کیا کی، ہے آپ مجھے آپ نے، بتاؤ. ہاں میں آپ بتاتا مجھے یہ بتاؤ ہوں، کہ اس میں برائی کیا ہے اگر ایک ہاں وائف ہاں اپنے بتاتا ہوں ہسبینڈ کو نہیں. بھائی، صبر، بس آ گیا سوال. آپ دھیرے سے بھی بات کر سکتے ہیں. ہاں تو صبر کرو نا. اچھا ہاں مجھے یہ بتائیے سب سے پہلے ہاں کہ پہلے تو یہ بات کر لیتے ہیں آپ سے. پہلے یہ بتائیے ہاں پوچھیے نا. حجاب نان مسلموں پہ بھی فرض ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ نان مسلم ایسے نہیں ہے کہ نان مسلم، سب عورتوں کو پہننا چاہیے اپنی حفاظت کے لیے. اچھا حفاظت کے لیے کس سے حفاظت کرنی ہے؟ لوگوں سے، کن لوگوں سے؟ جتنے بھی برے لوگ ہیں جن کے کاندھ پہ اچھا ابلیس اگر آپ شیطان نے، بیٹھا ہوا ہے. ہاں اگر آپ نے حجاب پہنا ہوا ہے تو کیا برے لوگ حجابن کا ریپ نہیں کرتے؟ نہیں کرتے. جتنی آپ حجابن کا اگر ریپ آپ نہیں کرتے؟ نہیں نہیں حجابن کا ریپ نہیں ہوتا. دکھاؤں آپ کو کیا جابن کی آپ بونڈ میں آپ انگل دے کے جاتے ہیں لوگ؟ آپ بات سننے ہی نہیں چاہتے. آپ کو میرا بات جی جی ختم تو کرنے جی جی دیجیے نا. جی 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 کریے. آپ کہتے ہیں حجابن کا ریپ ہوتا ہے. آپ یہ بتائیں پہلے اگر کوئی ایک لڑکی اپنا چہرہ پورا دکھا کے چلتا ہے اور ایک لڑکی پورا ڈھک کے چلتا ہے تو ان دونوں میں ڈفرنس آپ کو معلوم ہی ہوگا. جو اچھا ہے اس کے لیے اللہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا ہے اور جو برا ہے اس کو کیوں بھائی یہ کیوں بات نہیں دیکھے ہو گا رہی، اس کو. ایک سیکنڈ بھائی. ریاض مجھے ریاض بتائے. ٹاپک چینج نہیں کریں. سمپل نہیں نہیں میں کوشچن ہے، چینج نہیں کر رہا ہوں، حجابن، میں اس پہ ہی بولوں گا. سمپل یار چپ یار، حجابن کا ریپ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہاں یا نا؟ میں نے تو ابھی تک نہیں سنا. نہیں سنا؟ گوگل پہ سرچ میں کرو ہاؤ مینی میں حجاب، میں ہاؤ مینی. میں یار ایک تو بہت ہی، تم جب تک میں تمہیں بیک اسٹیج نہیں کرتا تم مجھے بولنے نہیں دیتے. یوٹیوب پہ سرچ کرو، گوگل پہ سرچ کرو، تمہیں پتا لگے گا کہ اسلامک معاشرے میں کتنی حجابنوں کا ریپ ہوتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ کے پاس انڈیا میں تقریباً 20% سے کم مسلمان ہیں، اپروکسیمیٹلی گیو اور ٹیک 20%. ان 20% جو مسلمان ہیں ان کے اندر جو حجابن عورتیں ہیں وہ کتنی ہیں؟ صرف 4%، 3%، 2%. ٹھیک ہے. سو ٹوٹل پاپولیشن آف انڈیا کے اندر ٹوٹل حجابن عورتیں کتنی ہیں؟ 0.01%، اپروکسیمیٹلی گیو اور ٹیک. جا کے کیلکولیشن کر لینا کہ 20% کی 2% اگر حجاب کر رہی ہیں تو ٹوٹل پاپولیشن میں جو ہے آپ کی حجابن کا ریٹ 0.1%، 0.2% ہی بنے گا. لہذا دا ٹوٹل نمبر آف ریپس فار دی حجابن ایز اے نمبر بہت لو ہے. یس کیونکہ حجابن کی پاپولیشن لو ہے. لیکن اگر آپ پرسنٹیج وائز نکالو گے تو اس سے فرق نہیں کوئی پڑتا کہ حجابن کا ریپ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. جو دلہ ہے، جو کتا ہے، جو کمینہ ہے، جو حرامی ہے، اس کے لیے عورت حجابن ہو یا نہ ہو، جب اس نے اپنی ٹھڑک پوری کرنی ہے ریپ کے ساتھ وہ کرے گا. تو لہذا حجاب جو ہے وہ ریپ کو نہیں روکتا. نمبر 1. نمبر 2، قرآن میں اللہ جو ہے وہ کس کو کہہ رہا ہے؟ یا ایوہ النبی، اے نبی، کل الازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. اے نبی کہہ دیجئے، کل للازواجک اپنی بیویوں کو، و بناتک اور بیٹیوں کو، و نساء المؤمنین اور مومنوں کی عورتوں کو، مومنوں کی عورتوں کو، یدنین علیہن من جلابہن کہ اپنی چادروں کو اپنے اوپر سے گرا لیں. یہ حکم صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ہے، نان مسلموں کے لیے نہیں ہے. آپ کے پہلے تو سکالر نے یہ آپ سے جھوٹ بولا تھا. اوکے. دوسری بات میں آپ سے کرتا ہوں، سر آپ کے گھر میں حجابن عورتیں ہیں؟ ہاں ہے. آپ کی بیٹی ہے؟ نہیں میں ابھی شادی نہیں کیا ہوں. میں آپ ابھی پڑھ رہا شادی ہوں نہیں کیا ہوں. بہترین. آپ جب اپنی شادی کرنے جائیں گے کسی حجابن کے ساتھ تو آپ اس کو دیکھنے کے لیے کیا کیا دیکھ سکتے ہیں اس کا؟ آپ کو ہمارے ادھر کا جو اسلام کا، آپ تو مسلم تھے تو آپ کو معلوم ہی ہوگا، جو لڑکے ہیں وہ تو پہلے نہیں دیکھتے. جو اس کے گھر میں جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں جیسے کہ ممی یا اس کا جو دادی ہوتا ہے وہ کہتے ہیں تو لڑکی کو دیکھتے ہیں، اور لڑکی کو دیکھنے کے بعد وہ بولتے ہیں نا اچھا ہے لڑکی، ایسا ویسا، پڑھائی میں بھی اچھا ہے، لکھنے میں بھی اچھا یعنی کہ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام کے مطابق آپ اپنی بیوی کو شادی سے پہلے نہیں دیکھ سکتے؟ نہیں دیکھ سکتے ہیں نا، وہ دیکھتے ہیں. میں کیا کیا آپ جو کیا کیا بولے دیکھ گا سکتے میں ہیں کیا اپنی کیا، بیوی کا؟ کیا کیا دیکھ سکتے ہیں؟ ہاں میں اس کا چہرہ دیکھ سکتا ہوں. لیکن پھر تو اس کا حجاب اتارنا پڑے گا. ابھی جو
آپ جو پہلے بول رہے تھے نا کہ آپ جو لڑکی کو دیکھنے کے لیے، تو آپ کو تو میں پتا ہی تھا، جو آپ کے جو ممی پاپا ہوتے ہیں تو وہ پہلے جاتے ہیں نا، وہ لڑکی کو دیکھتے ہیں، ہاں لڑکی اچھا ہے تو ہاں میں بھی دیکھ سکتا ہوں، جو شادی کا ابھی پورا بندوبست ہو گیا کہ ہاں شادی ہو جائے گا، تبھی تو لڑکی کو دکھایا جاتا ہے لڑکی ہاں کو۔ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ جب ابھی آپ کی شادی تو نہیں نہ ہوا نا، ابھی ہاں آپ کی وہ محرم تو نہیں نہ بنی، محرم بننے سے پہلے آپ اپنی بیوی کا کیا کیا دیکھ سکتے ہیں؟ میں تو چہرہ بھی ابھی بات ٹھیک ہو گئے تو میں اس کا چہرہ دیکھ سکتے ہوں، شادی ہوگا۔ کس نے کہا ہے کہ چہرہ دیکھ سکتے ہیں؟ قرآن کی آیت ہے؟ ہمارے ادھر سے تو ایسے ہی ہوتا ہے، سب لوگ ایسے ہی کرتے نہیں ہیں۔ نہیں، ایک سیکنڈ، آپ دیکھیں مجھے سوشل کلچر کی میں بات نہیں کر رہا، اسلام کے مطابق بات کر رہا ہوں۔ سوشل کلچر میں جاؤ گے تو آپ مہندی کی رسمیں بھی نہیں کر سکتے، سوشل کلچر میں جاؤ گے تو آپ برات بھی نہیں کر سکتے، سوشل کلچر میں جاؤ گے تو سر صرف ولیمہ ہے، ایک دن پہلے نکاح پڑھ لو 4 مولویوں کے سامنے، اگلے ٹائم پہ تم نے ولیمہ دے دیا۔ تو سوشل کلچر کی بات نہیں کر رہا میں، اسلام کی بات کر رہا ہوں۔ اسلامکلی آپ اپنی بیوی، ہونے والی بیوی کا، جس سے ابھی آپ نے شادی کرنی ہے، اس کا آپ کیا کیا دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو دیکھنے کے بعد آپ ریجیکٹ کر دیں اس کو یا ایکسپٹ کر لیں اس کو؟ اسلام کے مختلف شرح کے مطابق کیا کیا دیکھ سکتے ہیں؟ وہ مجھے پتا نہیں ہے، ہمارے ادھر سے ایسے کچھ اگر میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ اسلامک شرح کے مطابق آپ اپنی بیوی کے فرنٹ ہیڈ لائٹیں، جس کو قرآن میں محمد کہتا ہے ٹیٹم ٹیٹ بزمز، اور اس کی ٹانگوں کے بیچ والا اگلا اور پچھلا سوراخ دونوں دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھنے کے لیے کہ میں نے اس لڑکی سے شادی کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے، مجھے بتائیں کہ کیسا لگے گا آپ کو؟ قرآن میں لکھا ہوا ہے۔ تو قرآن میں تو یہ بھی نہیں لکھا ہوا ہے جو آپ بول رہے ہیں کہ چہرہ دیکھ سکتے ہیں، یہی تو تبھی میں نے پہلے ثابت کیا ہے نا کہ قرآن میں تو نہیں لکھا اگر ہوا یہ باتیں، یہ ساری باتیں آپ شرع میں لکھی ہوئی ہیں اور فقہ میں لکھی ہوئی ہیں۔ آپ جیسے اگر بول میں رہے ہو نا، آپ کو دکھا آپ دوں تو کیا کریں گے؟ آپ میری بات سنیے تھوڑا، آپ جیسے سنیں، ایسے بول رہے ہو نا، اب ایسا کچھ اتنا گندا سا ساؤنڈ کر رہا ہے، میں تو بول بھی نہیں سکتا، ٹھیک ہے؟ میں یہ آپ بول رہا ہوں ایسے کہ اگر میں دکھا دوں کہ آپ اس کا، آپ کہاں سے ہو؟ آپ جہاں پہ ہو مجھے اب تھوڑا سا بات کرنے دیجیے، آپ جہاں پہ بھی ہو نا، ابھی آپ نے دیکھا ہے آپ کے آس پاس کہیں بھی ایسا کچھ ہوتا ہے مسلم جو لڑکی دیکھنے جاتے ہیں، ہوتا ہے کچھ ایسا؟ آپ مجھے یہ سر بتائیے۔ کیونکہ میں جس علاقے سے نکلا وہ علاقہ نہیں نہیں، تھا، آپ مسلم لوگوں کے یار بارے واٹ میں این بتائیے۔ ایڈیٹ اس، بولنے نہیں دے رہا، سوال کر رہا، جواب تو سننا، تجھے ہمیشہ بیک سے کرنا پڑ رہا ہے۔ سر دیکھیں میں جس علاقے سے نکلا وہ تھا ہندو پاک کا علاقہ، انڈو پاک کے علاقے میں ایک کلچر اور ایک سوشل کلچر بھی تھا، اس سوشل کلچر کے اندر ہم عورت کے پرائیویٹ پارٹس اور اس کے ممے نہیں دیکھ سکتے، ٹھیک ہے؟ اور یہ چیز جو ہے نا ہمارے کلچر میں انبلڈ ہو گئی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ہم فیمیل کو جب دیکھنے جاتے تھے تو صرف زیادہ زیادہ چہرہ دیکھ لیتے تھے اور تھوڑی سی باتیں کر لیتے تھے۔ یہ ایک انڈو پاک کا کلچر تھا۔ میں نے جیسا کہ ابھی آپ کو بتایا، میں کلچر کی بات نہیں کر رہا آپ سے، میں بات کر رہا ہوں آپ سے اسلامک شرع کے مطابق اور اسلامک جورسپروڈنس کے مطابق۔ اسلامک جورسپروڈنس کے اندر ڈفرنس ان اوپینین ہے کہ کتنا دیکھ سکتے ہو۔ کچھ جورسپروڈنس یہ کہتے ہیں کہ آپ اس کی ٹانگیں دیکھ سکتے ہو، نیز یعنی گھٹنوں سے نیچے تک، یعنی کہ اس کی شن یعنی کہ اس کی پنڈلیاں دیکھ سکتے ہو، پاؤں دیکھ سکتے ہو، بازو دیکھ سکتے ہو، شولڈر سے نیچے تک یعنی کہ ہاف سلیو پہنا کے اس کو دیکھ سکتے ہو آپ، ٹھیک ہے؟ بازو دیکھ سکتے ہو، چہرہ دیکھ سکتے ہو، اور پنڈلیاں دیکھ سکتے ہو اور پاؤں دیکھ سکتے ہو۔ کچھ جورسپروڈنس اس سے بھی آگے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، اس کی چھاتی بھی دیکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ اور کچھ جورسپروڈنس اس لیول پہ جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نہیں، آپ اس کو پورا ننگا کر کے اس کے اگلے پچھلے سوراخ تک دیکھ سکتے ہو، اور پھر ڈیسائیڈ کرو کہ آپ نے اس سے شادی کرنی ہے کہ نہیں کرنی ہے۔ تو ریاض صاحب مجھے انڈین کلچر مت بتاؤ، تم انڈیا میں رہتے ہو، انڈین کلچر نہیں بتاؤ، اسلامک جورسپروڈنس میں کیا لکھا ہوا ہے وہ بتاؤ مجھے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات ہی لیتا ہوں، اب میں بات سے مکروں گا نہیں یار۔ آپ جو دوسرے لوگوں کو میں شارٹس بھی دیکھا ہوں، کچھ بولتے ہیں تو آپ کچھ بولتے ہیں تو وہ چلا جاتا ہے، آپ کہتے ہیں بات آیا، ٹھیک ہے؟ میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں، آپ جو ابھی بول رہے ہو جائے اسلام میں ایسا کچھ ہے، اتنا گندا ساؤنڈ کر رہا ہے جو بات وہ ہے، ٹھیک ہے؟ میں اگر مجھے چھوڑ دو، میں مسلم ہوں تو میرے کو اتنا زیادہ نہیں معلوم، جو عرب میں رہتے ہیں جو لوگ، ٹھیک ہے، ان لوگوں کو تو اسلام کے بارے میں بہت گیان ہے اور ان کو تو جی وہ سب ایسا کچھ پتا کرتے ہے۔ ہیں،
وہ ایسا کرتے ہیں وہ جو میں لوگ بتا رہا ہوں ایسا کرتے ہیں. ایسا کرتے ہیں. وہ عورتوں کو ننگا کر کے دیکھتے ہیں. یہ اسلام ہے بھائی. آپ ادھر رہ کے آئے ہو. سر دیکھیں مجھے اس وہاں پہ رہ کے آنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ جب جورسپروڈنس لکھنے والوں نے اس چیز کو الاؤ کیا ہے تو وہ وہیں سے آئے ہیں. جورسپروڈنس آپ نے انڈیا میں تو نہیں نا بنایا کہ انڈیا میں بنایا؟ انڈیا میں 30 کروڑ لوگ رہتے ہیں. کتنے؟ 30 کروڑ مسلم ہے. آپ ایک مسلم کے گھر میں جاؤ, ان سے پوچھو جو ایسا کچھ ہوا کہ آپ کے ساتھ جو آپ کی شادی کے سمے. کیونکہ ہنسو اسلام کے اوپر ہنسنا بنتا بھی ہے تمہارا, کیونکہ میں بار بار بتا چکا ہوں کیونکہ آپ لوگ انڈین سوشل اکنامیکل کلچر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور انڈیا کا سوشل کلچر اس چیز کو الاؤ نہیں کرتا. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ انڈین سوشل کلچر. اگر انڈین سوشل کلچر کی بات کرتے تو قرآن کی آیت کہتی ہے کہ حجاب کرو. انڈیا میں مسلمانوں کی آبادی میں صرف 1 سے 2% عورتیں حجاب کرتی ہیں, باقی نہیں کرتی. میں اسلامک جورسپروڈنس کی بات کر رہا ہوں, اسلامک فقہ کی بات کر رہا ہوں, اسلامک شرع کی بات کر رہا ہوں. میرے ساتھ اس کے اوپر بات کرو. آئی ڈونٹ کیئر کہ تم کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو یا انڈیا میں کچھ لوگ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. آئی ایم اونلی ٹاکنگ اباؤٹ دا اسلامک جورسپروڈنس. ٹاک ٹو می آن دیٹ. اگر جی ریاض, ایسا کچھ سچ میں اسلام میں ہوتا نا, سب لوگ اسے سچ میں اسلام میں ہوتا نا گیٹ لاسٹ. میں تمہیں کیا میں دکھاؤں سچ میں ہوتا نا گیٹ لاسٹ. اوکے ساحل صاحب, تھینک یو سو ویری یہ مچ. بڑی خطرناک چیز آپ نے نکالی ایڈم صاحب, یہ تو ہم کو بھی نہیں پتا تھا. اتنی خطرناک چیز جو ہے ان کی شرح میں لکھی ہوئی ہے. ساحل صاحب, سنیکو ایک دلال ہے, اس نے اسلام قبول کیا ہے اور وہ اونلی فینس کے اوپر کافی بڑا دلال تھا اور عورتوں کے ساتھ یہ گیمیں ڈالتا تھا. اس کو انہوں نے مسلمان کیا, محمد حجاب اور علی داوی نے. ہاں انہوں نے جب اس کو مسلمان کیا ہے تو انہوں نے ایک پوری لائف سٹریم کی ہے جو میرے پاس ہے. میں اس کو ایڈٹ کر کے شارٹ کر کے جہاں جہاں دکھانے والی چیزیں وہ دکھاؤں گا. کل میں اس کے اوپر ٹپنی کروں گا, آپ بھی موجود ہوں گے. ہم جی اینڈ میں اس کے اوپر ٹپنی کریں گے اور پھر میں اس کو کٹنگ کر کے بھی ڈالوں گا. انہوں نے سنیکو کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے یار حجاب کافی نہیں ہے اور حجابن عورت کے اوپر ٹرسٹ کبھی نہیں کرنا. یہ محمد حجاب اور علی داوی بکرے, نیور ٹرسٹ آن ا حجابی عورت. اور علی داوی نے بولا ہے کہ میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. بائی دا وے علی داوی کی بیوی جو ہے حجابی عورت ہے, وہ کہتا ہے میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں, حجابی عورت پہ یہ بلیو نہ کرنا. نمبر 2, وہ اس کو بتا رہے ہیں کہ یار لائیو, یار ویڈیو ریکارڈڈ لائیو ویڈیو بھائی, اس کو کل چلاؤں گا, ٹپنی کروں گا. اس کے اوپر وہ کہہ رہا ہے محمد حجاب, اس نے بتایا میں شادی کرنی میں کیا کروں تو ساری حجابن ہے. ٹھیک ہے, محمد حجاب سے صبر نہیں ہوا کیونکہ obviously ہے تو حرام ہی نا, وہ پورا کا پورا حرام کا پلہ ہے. اس نے بولا کہ یار اسلامک جورسپروڈنس میں آپ عورت سے شادی کرنے سے پہلے اسے ننگا کر کے کمپلیٹ دیکھ سکتے ہیں. میرے کان کھڑے ہو گئے, میرے کان کھڑے ہو گئے اور میں نے تو سرچ کرنا شروع کر دیا. پھر آپ کو پتا ہے بھائی, آپ کا بھائی جب ایک بات سنے اور اس پہ سرچ کرے اور انٹرنیٹ کی دور میں وہ ملے نا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ صحیح بات ہے, مل جاتا ہے. حضرت میرے پاس اس وقت اس کے انگلش ریفرنس بھی ہے, میں نے سے کہا نا میں دکھاتا ہوں بول, اردو ریفرنس بھی ہے میرے پاس, اس کا عربک ریفرنس بھی ہے. اسلامک جورسپروڈنس میں نہ صرف یہ دیکھو 3 اوپینین میں نے کیسے بتا دی کیونکہ سارا پڑھا تو میں نے بتایا نا. دیر از این اوپینین کہ آپ اس کا حجاب اتروا دیں پورا کا پورا اور اس کے بازو اور اس کی ٹانگیں گھٹنوں سے نیچے تک دیکھ لیں. دوسرا, آپ اس کی شرٹ بھی اتروا سکتے ہیں اور اس کے ٹیٹم ٹیٹ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو لسٹ میں مزہ دے گی کہ نہیں دے گی, مزہ کرے گی, کروائے گی کہ نہیں کروائے گی. تیسرا اوپینین وہ یہ کہتا ہے کہ آپ اس کو کمپلیٹلی ننگا دیکھ سکتے ہیں اگلے پچھلے سوراخوں کے ساتھ. باپ رے باپ, خطرناک چیز ہے. اور ایکسپلیسٹلی لکھا ہوا ہے ود دی بوتھ انکلوڈنگ دا 2 پرائیویٹ پارٹ, ایکسپلیسٹلی لکھا ہوا ہے انکلوڈنگ دا 2 پرائیویٹ پارٹس. سر مجھے بتاؤ ایسے حجاب کا کیا فائدہ کہ اب آپ کے گھر میں مرد آ رہے ہیں آپ کی بیٹی کو دیکھنے کے لیے کہ میں سے شادی کرنا چاہتا ہوں, قمیض اترواتے ہیں اور اس کی ہیڈ لائٹیں دیکھنے کے بعد کہتے ہیں مجھے مزہ نہیں آیا, ذرا ٹلکی ہوئی ہے. یعنی ویئر از دی حجاب یار, کتنی گند ہے یار. یہ انڈین اسلام از ڈفرنٹ, عربک اسلام از ڈفرنٹ. میں ہمیشہ دکھاتا رہا ہوں, لیکن جب یہ مجھے پتا لگا, اور تھینک یو میمی حجاب, تو یہ تیری فلتھی مائنڈ نے
یہاں تک ہمیں پہنچایا کہ ہم اس کو سرچ کریں اور نکال کے دکھائیں. وہ سنیکوں کو مسلمان رہنے کے لیے یہ تک بتا رہے ہیں کہ یار یہ کر سکتے ہو آپ, ٹینشن کوئی نہیں ہے آپ کے لیے, آپ رہیں اسلام میں, اور آپ کے لیے اسلام نے ڈرٹی اسلام رکھا ہوا ہے ہم نے, آپ اسلام میں رہیں, اسلام مت چھوڑیں, اور جو حرکتیں آپ اسلام میں آنے سے پہلے کرتے تھے, یو کین اسٹل ڈو اٹ, مگر شرط یہ ہے کہ آپ اسے شادی کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں, اور پھر اسے سمجھا رہے ہیں کہ اسلامک شادی از اے کانٹریکٹ. اگر آپ 2 سال تک بچے پیدا نہ کرو, اور اگر آپ کو پسند نہیں آئی ٹرائل پیریڈ میں 2 سال میں, تو چھوڑ دینا, اگلی کر لینا. یار اس کو سنیکوں کو نیا مسلمان کیا انہوں نے, ایتھیسٹ تھا, اس کو نیا مسلمان کیا ہے کہ یار 2 سال رکھو بیوی اور بچہ اچھا نہ کرو, 2 سال میں ٹرائل پیریڈ میں پسند نہیں, چھوڑ دینا, have another one, have another one, have a third one, have another one, ٹیسٹ ڈرائیو کر لو, 2 سال کی ٹیسٹ ڈرائیو کر لو بیوی کی. یار میں ساحل کل چلاؤں گا, میں اس کی ایڈیٹنگ ساری کر لوں, کل چلاؤں گا, تو حیران ہو جائے گا یار کیا کر رہے ہیں یہ لوگ, کیا ذلیل اور دلال لوگ ہیں.